رحمت اللہ۔ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم، نماز عصر چھوڑنے کا وبال۔ ابو ملیح فرماتے ہیں، ہم سیدنا بریدہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ ایک سفر جنگ میں تھے، ابر و بارش کا دن تھا۔ آپ نے فرمایا کہ عصر کی نماز جلدی پڑھ لو، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جس نے نماز عصر کی نماز چھوڑ دی اس کا نیک عمل ضائع ہو گیا۔ اللہ اکبر۔ تو ہمیں فکر لینی چاہیے اس حدیث سے کہ تمام نمازوں کی پابندی کے ساتھ بالخصوص نماز عصر کا خاص خیال رکھیں۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 553 ہے۔ اللہ پاک عمل کی توفیق دے، آمین۔ اللہ حافظ۔